السلام علیکم مرکا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہوں، خوش ہو سکتے ہوئے ٹھیک ہو، خوش ہو مرکا. سردی ہے، سویرے سویرے نکل سیر پہ اساں ایک بار دوست ایک بار نویں علاقے کا وزٹ کروں، اساں سیر کروں تو پتہ ہے سیر کرنے والا طبیعت ہونی چاہیے، خوش اخلاق انسان رہے ہیں، خوش کپ رہے ہیں، مزہ آ رہے ہیں. یہ سی بالکل صحیح تے سی لگتا پہ پوری جلدی کے اندر بھی ودے مزہ ہوا. کیا حال ہے مرکا؟ ٹھیک ہو، خوش ہو، تکلے بھی ٹھیک ٹھاک ہو، خوش باش ہو، امن سکون ہے، بستے رہو، جو کا بات ہے اللہ راضی ہوئے تمام دوست ہیں، ایویں بات شاد رہو، خوش رہو، بستے رہو. کمال مہربانی پورا گئی اللہ. ہاں کمال مہربانی اپنے دوست جہاں کہ ماشاء اللہ جی سارے چینل سبسکرائب کی دے لائک کی دے نو چینل ویلکم ہو جائے تاریخ بڑی مہربانی سنگاتی یا ساتھ ہونے سے ایویں دوست نے محبت رہا ہے ہمیشہ تو اصا کامیاب ہوں تے ماشاء اللہ سی ملک حافظ صاحب اج وقتی تیاری کرتے آ گئے تو معلوم ہے کہ چلو علاقے کا ٹور مار گئے تو علاقے میں نے دوستوں نے گنو سی ماشاء اللہ ملک حافظ صاحب گنو سی منہ چاہے تاریخ کرتے رہا ملک صاحب. السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک اللہ دے رحمت دوئیں ٹھیک ٹھاک وے اسا اج بلا میں کہ سنگت نال جرانا الا بول کر گنو مخاطب مخاطب ٹھیک نو تے تسا مجھے او سارے واسطے بھی ملے کابے صاحب نہیں آیا اج اسا آ گئے صحیح ڈیک کلو اج نمے علاقے وین پیو سیر تے اسا کے سنگت نال الا گنو تے باقی سب خیر چلا ہے بستے رہو شالا جھوکا بہت امن بڑیا موٹر سائیکل بھی چلائی بتا میں باقی تم ڈاکٹر صاحب نے مخاطب کی ہو. اچھا مرکا پیا ٹھیک رہے گی، خوش رہے گی، وستے رہو چوکا باد میں اللہ راضی سی ان شاء اللہ. مرکا سردی ہے، احتیاط کیتا کرو تے غفلت نہ کیتا کرو، سردی کا کوئی وقت ویلا کہہ نہیں ہوتا صحیح کیونکہ دکھ تکلیف تو ویسے جی نصیب لکھی کھڑی اللہ کی طرفوں مل ملتی رہتی ہے تو احتیاط ضروری ہے صحیح دوستو تے احتیاط لازمی کیتا کرو سارے آنگنی میں بغیر جرسے بغیر سویٹر ایویں بھج نہ پے کرو کیونکہ اصل اج نکلتے خیر ہوا لگن پہ گئے کھڑی بعد بعد پتہ لگے میری ٹھنڈ بھی ہے. پہلے تو سب پتہ یا گندی ہوتی ہے یا سوڑ ہوتی ہے یا سارے نال ہوتی ہے یا اصا سوڑ نال یا اصا گندی نال ہوں سارے کہیں یہ تو کہہ نہیں کمبل وغیرہ تو کہہ نہیں ہونا صحیح انڈے لاگ دے ہوں تو غریب بندے ہوں گندی کتنے لے رہے ہو ایویں صحیح مطلب بالکل اصا دوستوں تو کوئی مشورہ دے دوں کہ احتیاط کیا کرو، انڈے شنڈے ماکی چاکی کھا کیا کرو، مگر پیستے کلیچے پھل فروٹ وغیرہ بڑا کیا حال ہے خوش ہے تو اپنا احتیاط لازمی کر کے کرو سمجھو تو کیونکہ تسان ٹھیک ٹھاک ہو تو ماشاء اللہ سارے چینل دیکھو تو سارے نال راس ہو تو دیکھ کے ماشاء اللہ جی علاقہ کہیں خوبصورت دیکھو جنگلیاں جنگلیاں جگہ مزہ ہے ایک دفعہ مزید علاقے میں نے پہ ول بٹ کپ دوست والا مزید لے سوں ول مزید علاقے دی بھی مزید ویڈیو ایڈی کے سوں مل سکتا تھا. آج کا موسم ہے سی اج کل جڑا نا سردی ان وے تے ماکھی شاکھی تھولے جی کھا دی کرو سردی دا توڑ ماکھی مکھن اے جڑا نا تو استعمال کر کے تا کرو. ہاں تے ککوئی پی اوے تے باقی سب خیر. اچھا کیا ہو یار سب دینا انڈے وغیرہ بھی کھا کے کرو تو اج کل یخنی وغیرہ آئی پی وہ بھی ماشاء اللہ چنگی میں جلدو ارشاد کے نام پر سنے. اچھا مرکا یہ ملک آپ سے فرمینے بیان سے آرام کیونکہ سردی کے موسم میں تو آپ کو پتہ تھا اج کل دیکھ گنو ماشاء اللہ علاقہ دیکھ کتنی خوبصورت ہے صحیح علاقے میں نے دیکھ گنو صحیح گرین علاقہ ہے تے وال تک وزٹ مزید والا علاقے کا مزید ہی کرنے میں ہے تو سردی سے سجنوں ساتھی ہو تو تصا نا احتیاط لازمی کیتا کرو کھاون پیون کی احتیاط کرو تے اٹھن بہن کی احتیاط کیتا کرو ٹائم سے اٹھے کرو ٹھاٹ کا احتیاط کرو بہت ٹھاٹ ہے صحیح علاقے کے ماشاء اللہ سی کیونکہ یہ علاقے سارے آتے نا وہ پانی علاقے آتے ہیں کیونکہ اتنا یقے مکان وغیرہ کہہ نہیں آتے درخت ہی کہہ نہیں رہے گے تو کوئی ٹھٹ رک ہونے شہر دے نا گھر دے نال گھر آتے تو ٹھٹ بہت گھٹ بنتی ہے تو یہ خیال کیا کرو سی اصا دوست یہ ہمیشہ مشورہ دے باقی دوستوں کی اپنی مرضی ہے جی مارے سیٹیں مارے انہیں اپنی مرضی ہوتی ہے سی ہر کہیں اصا آخر نہیں سکتے کہیں کیونکہ جی تو جی ٹپ مارو
ਕਿ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਚੰਗਾ ਵਕਤ ਦਿੱਤਾ ਪਏ ਛੱਡ ਚੰਗਾ ਮਿਲਦਾ ਪਏ ਅਤੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੁਸ਼ਕਰਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਾਂ ਇਹ ਯਾਰ ਜੀ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਵਜ਼ਨ ਲੜੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਆਈ ਖੁਸ਼ ਆਈ ਠੀਕ ਠਾਕ ਆਈ ਮਲੇਰੇ ਕਿਆ ਹਾਲ ਹੈ ਆਇਆ ਨੀ ਬੋਲਾ ਅਫਸੋਸ ਹੈ ਮੈਂ ਪੀਰ ਕੋ ਆਖਿਆ ਪੀਰ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਸੂਝੂ ਮੈਂ ਸੁਣੀ ਬਿਆ ਇਹ ਵਿਖਰੀ ਕਰਨ ਦੇਵੋ ਕਿਤਵੇਂ ਕਿਤਾ ਪੜਦਾ ਬੇਟਾ ਹਸਪਤਾਲ ਹੁੰਦਾ ਇਹੋ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਬਸ ਕਰ ਬਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਅਸਾਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹੇ ਦੇਖਦੇ ਰਹੇ ਤੇਰਾ ਰਾਹ ਅੱਛਾ ਸਹੀ ਮਰਗਾ ਪੁਰਾਣਾ ਦੋਸਤ ਮਿਲ ਗਿਆ ਸੰਗਤ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਹਾਲ ਹੈ ਮਜ਼ਾ ਹੀ ਖੜਾ ਤਾਂ ਮਿਲੀ ਅਲਹਾਜ ਸਰਦਾਰ ਮਸਾਦ ਗੁਲਾਮ ਮੁਰਜ਼ਾ ਖਾਨ ਗਜ਼ਲਾਨੀ ਬਲੋਚ ਖਾਤਾ ਖੋਲੀ ਬੈਠੇ ਅੱਛਾ ਮਾਰਕਾ ਬਟਾਂ ਕੱਪਾ ਲੈ ਸੀ ਮਸਾਤ ਆ ਗਿਲਾ ਮਸਾਤ ਨਾ ਲੈ ਲੋ ਕਰ ਗਏ ਨੂੰ ਮਿਲਤੇ ਹੈ ਥੋੜੇ ਸੇ ਬ੍ਰੇਕ ਕੇ ਬਾਅਦ ਹਾਂ ਮਿਲਤੇ ਹੈ ਥੋੜੇ ਸੇ ਬ੍ਰੇਕ ਕੇ ਬਾਅਦ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ।